السلام عليكم. آج کا جو سفر ہے وہ ہے عربک موسک، عربی مسجد، مسجد الہدایہ ہمارے قریبی ہے مانہائم میں. تو وہاں چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ عربی لوگ رمضان اپنا افطار کیسے کرتے ہیں. ملتے ہیں مسجد میں. تو آج کا سفر ہمارا عربی موس کی طرف ہے. تو آج دیکھیں گے عربی لوگ کہ افطار کیسے کرتے ہیں، اور ان کے ساتھ مغرب کی نماز پڑھیں گے، افطار کھولیں گے انشاءاللہ. زیادہ دور نہیں ہے یہ مسجد، یہ مسجد کوئی 600-700 میٹر پہ ہے مانہائم سٹی میں. یہ ہمارے سمجھ لیں پڑوس کی مسجد ہے، ہمارے پڑوس میں یہ مسجد واقع ہے. یہ کافی بڑی مسجد انہوں نے بنائی ہے عربی ماشاءاللہ، اور یہ عربی سنی عربی ہے. تو انشاءاللہ آپ یہ دیکھیں گے، آپ کو مزہ آئے گا. بہت خوبصورت اور ایسی کوئی عالیشان نہیں بنائی گئی، لیکن مسجد مسجد ہوتی ہے، ہر مسجد کی اپنی بیوٹی ہے. تو انشاءاللہ الہدا مسجد میں ہم جائیں گے. الہدایہ یا الہدا، آئی ایم سو سوری اگر میں غلط کہہ رہا ہوں. تو یہ مسجد ہے. دیکھیں کہ اس وقت یہاں بیان ہو رہا ہے عربی میں، اور ادھر ٹرانسلیٹ ہو رہا ہے جرمن زبان. وہی بیان ادھر جرمن زبان میں ٹرانسلیٹ ہو کے جو جرمن سپیکنگ بچے ہیں وہ ان کو سنایا جا رہا ہے ٹرانسلیشن. یہ بندہ ٹرانسلیٹ کر رہا ہے جرمن زبان میں سیم بیان. تو یہ مجھے بڑی اچھی بات لگتی ہے عربی کی اس مسجد میں، کہ جو عربی زبان ہے تو اس کی ٹرانسلیشن بھی جرمن زبان میں ساتھ ساتھ کر رہے ہیں. اذان ہونے میں 5 سے 10-5 منٹ رہ گیا ہے، تو کھجوریں اور پانی دے دیا جائے گا. بڑا اچھا ایٹماسفیئر ہے عربی مسجد میں، اور یہ ابھی پانی اور کھجور دیں گے جس سے روزہ کھول دیا جائے گا، اور اس کے بعد پھر نماز ہوگی مغرب کی، پھر اس کے بعد کچھ طعام ہوگا، کھانا افطاری ہوگی. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن حي على الصلاة. اللهم على
روزہ بھی کھل گیا ہے ماشاءاللہ، اب نماز ہوگی اور نماز کے بعد پھر افطار کریں گے انشاءاللہ. حمزہ آج دیکھتے ہیں بھائی عربی. دیکھتے ہیں کیا ہے یہ بھائی. یہ ہے عربی کی افطاری ماشاء اللہ. ان کی بھی دس نائن اور بھی چیز آئے گا نا، دیکھتے ہیں. تم مت پینا، رکھ لینا، تم کے پاس رکھ لو. دیکھو نا بھائی، یہ بھی لنجن زوپے ہے نا، یہ ان کی بروٹ ہے. دیکھتے ہیں ابھی کیا آتا ہے. یہ لو. شکریہ. یہ چکن نوڈل آیا اپنا، آئیے کھا لو. کیا یہ نہیں اسپائسی نہیں ہوتا، یہ عربی کا ہے، اسپائسی نہیں ہے. یہ ان کی افطاری ہے ماشاء اللہ. گرم ہوا دیکھو، آرام آرام سے کھاؤ. کہیے بھائی، دال تو بہت ہی غضب کی ہے ان کی. آپ یہ دیکھیں، میں یہ دوسری دفعہ دوسری مسجد میں آیا ہوں، لیکن سب کتنی سادہ سہریاں کرتے ہیں. اور ایک ہم ہیں سموسے، پکوڑے، چھولے اور پتہ نہیں کیا کیا. ماشاء اللہ ان کی افطاریاں اچھا بہت ہی سادہ، بہت ہی اچھی. میز میں یہ چکن ڈلا ہوا ہے، اس میں چیمپئنس ڈلی ہوئی ہیں، اور بہت ہی ہلکا مسالہ ہے. بڑا مزہ آ رہا ہے یار. یہ بھی اچھا ہے نا، ترکش اچھا ہے یا عربی یا پاکستانی؟ دونوں اچھے نا. گڈ. Okay.
بھائی بہت ہی اچھا اور زبردست ان کا افطار ہوتا ہے عربیوں کا.